السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ، شاکر اکیڈمی چینل پر آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ آج سے انشاءاللہ اما پارا پڑھیں گے، یعنی کہ مسجد اور مدرسوں کے اندر نورانی قاعدہ کے بعد اما پارا پڑھاتے ہیں۔ ٹھیک اسی طرح میں نے بھی نورانی قاعدہ پڑھا دیا ہے، اگر آپ نے نہیں پڑھا ہے آپ پلے لسٹ میں جا کر نورانی قاعدہ پڑھ سکتے ہیں، اگر آپ نے پڑھ لیا ہے ٹھیک ہے تو یہ والا آپ کو یعنی اما پارا آپ کو پڑھنا پڑے گا ٹھیک ہے۔ اس کے بعد آپ کو قرآن شریف یعنی پہلے پارے سے شروع کریں گے، یہ تیسواں پارا ہے۔ تو آپ کو دکان سے کوئی بھی شاپ سے، اردو کی شاپ سے آپ کو یہ والا اما پارا لے لینا ہے کلر والا۔ یہ والا اما پارا جو ہے آپ کو 10-20 روپے مہنگا پڑ سکتا ہے، لیکن آپ کو یہ فائدہ ہونے والا ہے اس اما پارا سے۔ کیسے فائدہ ہونے والا ہے کہ آپ اندر جب کھولیں گے تو آپ کو یہ کلر دکھ رہے ہوں گے، یہاں پر کہاں پہ اخفا ہوگا کہاں پہ گناہ ہوگا یہ آپ کو پتہ چل جائے گا اس کلر کے مادھیم سے۔ ویسے میں نے نورانی قاعدہ میں اخفا، گناہ، ادغام، میم ساکن یہ سارے میں نے آپ کو پڑھا دیے ہیں، پھر بھی اگر یاد نہیں رہتے ہیں تو آپ یہ کلر والا جو یہ اما پارا ہے یہ آپ لے لیں، تاکہ آپ کو اس کلر کے مادھیم سے آپ کو اخفا، گناہ اور ادغام، قلقلہ یہ سارے آپ کو پتہ چل جائیں گے۔ لیکن آپ جو ہے اگر پڑھیں گے اسی طریقے سے میرے ساتھ تو آپ کو ادغام، قلقلہ کہاں پر کرنا ہے، کون سے کلر پہ ادغام ہوگا اور کون سے کلر پہ اخفا ہوگا، تو یہ سب آپ کو معلوم ہو جائے گا اگر آپ نے اما پارا صحیح طریقے سے آپ نے پڑھ لیا تو آپ کو قرآن شریف پڑھنا اچھے طریقے سے آ جائے گا ٹھیک ہے۔ تو چلیے ویڈیو کو شروع کرتے ہیں، اور ویڈیو کو شروع کرنے سے پہلے اگر آپ ہمارے اس چینل پر نئے ہیں تو اس چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں، شیئر کر دیں، لائک ضرور کریں۔ تو آج کا ہمارا سبق رہے گا سورۃ الفاتحۃ مکیہ، یہ مکی سورت ہے، اس کے اندر 7 آیات ہے اور 1 رکوع ہے۔ تو چلیے شروع کرتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین ٹھیک ہے۔ ایاک نعبد، یہ نعبد نہیں ہے، یہ عین آپ کو نکالنا پڑے گا، نعبد و ایاک نستعین۔ چلیے ملا کر پڑھتے ہیں، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اہدین الصراط، صاد، را اور تو کو پر پڑھیں گے یعنی کہ موٹا پڑھیں گے، صراط مستقیم۔ اگر آپ نئے ہیں، ابھی نئے نئے پڑھ رہے ہیں، تو یہ مستقیمہ کیوں نہیں پڑھا جا رہا ہے، مستقیم کیوں پڑھا جا رہا ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ یہاں پر آیت ہے، یہ میں نے سارا کچھ نورانی قدم پڑھا چکا ہوں ٹھیک ہے، تو آگے آیت ہے اس کی وجہ سے یہاں پر وقف کریں گے، مستقیم پڑھیں گے ٹھیک ہے، مستقیم۔ چلیے اسے ملا کر پڑھتے ہیں، اہدین الصراط المستقیم، صراط، یہ صاد را کو اور تو کو پر پڑھیں گے، جس طریقے سے یہاں پر ہم نے پڑھتا صراط، اسی طریقے سے یہاں پر بھی صراط الذین انعمت، یہاں پر جو نون
اور میم کا اظہار ہوگا، ٹھیک ہے، ان عم ان عم ان عم، ٹھیک ہے، عین بھی نکالنا ہے، یہ ان ام نہیں ہے، یہاں پر کبھی حمزہ نہ پڑھ دیں، یہاں پر عین پڑھنا ہے، عین، ٹھیک ہے، ان عم تا علیہم علیہم، چلیے ملا کر پڑھتے ہیں، صراط الذين انعمت عليهم غير غير، ٹھیک ہے، غ کو پر پڑھیں گے، یعنی غین کو پر پڑھیں گے، غير، ٹھیک ہے، غير المغضوب مغضوب عليهم عليهم غير المغضوب عليهم، ٹھیک ہے، ولا الضالين ولا الضالين، یہاں پر زود پر پڑھیں گے اور بڑی مت پانچ الف کے برابر، یعنی پانچ الف کے مقدار کھینچ کر پڑھیں گے، ٹھیک ہے، چلیے ملا کر پڑھتے ہیں، غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، اب یہ آخر میں پوری صورت ملا کر پڑھتا ہوں، الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. یہ میں نے آپ کو سبق نمبر ایک کے اندر اماں سپارہ، یعنی کہ اماں سپارہ کے سبق نمبر ایک کے اندر سورۃ الفاتحہ تھی مکیہ، یعنی سورۃ فاتحہ میں نے آپ کو پڑھا دیا، انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں سبق نمبر دو کے اندر، ٹھیک ہے، سورۃ الناس پڑھیں گے، ٹھیک ہے، آپ ہمیں کمنٹ کر کے بتائیں یہ جو میں نے آپ کو اماں پارہ پڑھانا شروع کیا ہے اور اس کے اندر جو میں نے سورۃ فاتحہ پڑھایا ہے کیا آپ کو سمجھ میں آیا ہے میرا پڑھایا ہوا، آپ ہمیں کمنٹ کریں اور آپ بتائیں میں کس طریقے سے پڑھاؤں، امپروو کروں، یا آپ کو اسی طریقے سے اچھا لگ رہا ہے تو آپ یہ بھی ہمیں کمنٹ کریں، ٹھیک ہے، تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ.